डेटिंग का शौक, न सियासी लड़ाइयों की ड्रामाबाजियां। अब होगी बात अवाम के हकीकी मसाइल की, मगर तहकीक के साथ अब जरा हट के। रहीम नाजरीन, मैं हूं शहजाद चौधरी, प्रोग्राम अब ज़रा हटके के साथ। नाजरीन, पिछले प्रोग्राम में हमने आवाम के कुछ सवालात के जवाबात दिए जिसको बड़ा पसंद किया गया। आज का प्रोग्राम भी हम उसी फॉर्मेट के मुताबिक करेंगे। आज आवाम ने काफ़ी सारे सवालात भेजे हैं, लेकिन उनमें से मैंने चंद सवालात को सिलेक्ट किया है उन पे तबसरे के लिए। सबसे जो पहला सवाल है वो ये है कि हमारे जो हुक्मरान जो भी नए बनते हैं या कोई बहुत ज़्यादा अहम अफराद इस्टेब्लिशमेंट में हों या वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट का हिस्सा हों, वो जैसे ही किसी बहुत ज़्यादा अहम ओहदे पे आते हैं तो वो फ़ौरन सऊदी अरब का क्यों टूर करते हैं। और इसके अलावा भी जो कुछ ख़ास अफराद हैं वो सऊदी अरब ज़्यादा क्यों आते जाते रहते हैं, ज़्यादा उम्रे क्यों करते हैं, इस सवाल पे रोशनी डालने के लिए कहा गया है। तो जवाब है कि सऊदी अरब में चूँकि बैतुल्लाह शरीफ है और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है, तो वहाँ पे उम्रा के लिए जाते हैं, हज के लिए भी लोग जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं वो उम्रा के लिए जाते हैं। और आपने देखा होगा, ये किसी ने बड़ी बारीक बीनी से इस पॉइंट का सवाल करने वाले ने जायज़ा लिया है कि जैसे ही कोई नया हुक्मरान आता है पाकिस्तान में, उन्होंने पाकिस्तान का तज़किरा किया है, मैं ज़रा इसको थोड़ा ऐड करता हूँ। इस्लामी दुनिया में जब भी कोई नया हुक्मरान मुंतखब होता है या मसनद इक़्तिदार पे आ जाता है किसी भी तरीके से, तो वो फ़ौरन सऊदी अरब का दौरा क्यों करता है। इसका जो असल जवाब है, जो असल वजह है, वो ये है कि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है, जो CIA है या जो अमेरिका है आप कह लें, वो तमाम मुस्लिम दुनिया को सऊदी अरब के ज़रिए से कंट्रोल करता है। CIA का मुस्लिम दुनिया को कंट्रोल करने के लिए सबसे बड़ा जो हेडक्वार्टर है वो, अगर आप तारीखी तौर पे देखें तो जब ईरान में शाह ईरान की हुकूमत थी, तब मुसलमान ममालिक के सरबराहाने ममलकत जब उम्रा करने जाया करते थे तो वो वाया ईरान जाया करते थे ज़ियारतें करते हुए। लेकिन इसके दो मकासद थे, एक तो ज़ियारात करना मकामात मुक़द्दसा की, और दूसरा तेहरान में उस वक्त अमेरिकन CIA का हेडक्वार्टर हुआ करता था जहाँ से वो मुस्लिम दुनिया को कंट्रोल करते थे। तो वहाँ बेसिकली वो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से मिलने, उनके साथ अपने मामला तय करने और उससे रेलेवेंट जो उमूर थे उन पर गुफ्तगू करने के लिए और राज़ो नियाज डिस्कस करने के लिए, उन्हें अपनी ताबेदारी का यकीन दिलाने के लिए जाया करते थे। अब चूँकि ईरान में जो है वो एंटी अमेरिकन गवर्नमेंट जब से आई है, तो उन्होंने अपना जो हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट का, जिसके थ्रू वो पूरी मुस्लिम दुनिया को कंट्रोल करते हैं, वो उन्होंने सऊदी अरब में मुंतकिल किया हुआ है। लिहाजा जब भी आप देखें कि मुस्लिम दुनिया में या पाकिस्तान में कोई नया हुक्मरान आया है और उसके फ़ौरन बाद वो उम्रा करने जाता है, तो समझ लें कि उसके दो बड़े मकासद हैं। वो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को अपनी वफादारी का यकीन दिलाना, उनके साथ मामलात को तय करने के लिए वहाँ पे जाते हैं, और दूसरा जो है वो उम्रा करने उनका मकसद होता है और वहाँ पे जो है वो अपनी ज़ियारत वगैरह करते हैं। तो बेसिक जो चीज़ होती है वो
انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملہ طے کرنا ہو اور انہیں اپنی وفاداری کا یقین دلانا ہوتا ہے، اس لیے سعودی عرب بھاگ کے چلے جاتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو اصل جو وجہ ہے وہ جو ہے وہ سامنے آ گئی ہوگی، سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ جو کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ یہ کوئٹہ کمیشن کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں چودھری نثار صاحب جو ہیں اس کو انہیں موضوع بحث بنایا گیا ہے، اور اس پہ وہ بڑے گرم ہیں، بڑی گرم انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے، اور اس میں انہوں نے کمیشن کی حیثیت کو بھی چیلنج کرنے کی کوشش کی ہے، اور وہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے بڑا دکھ پہنچا ہے کہ آنریبل کورٹ نے کہا ہے کہ انہوں نے غلط بیانی سے کام لیا ہے۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ میں تو اپنی عام زندگی میں جھوٹ نہیں بولتا، تو میں نے کیسے غلط بیانی۔ تو عوام یہ پوچھ رہی ہے کہ چودھری نثار صاحب کیوں گرم ہیں؟ جی بالکل ان کا گرم ہونا بنتا ہے، وجہ یہ ہے کہ جس بات کی بیس پہ کمیشن نے، آنریبل کمیشن نے مولانا لدھیانوی صاحب کی ملاقات کے حوالے سے جو تحفظات کا اظہار کیا ہے، تو مولانا لدھیانوی تو تمام لوگوں سے ملتے ہیں، وزیر اعظم سے بھی ان کی ملاقات ہوتی ہے، وزراء سے بھی ہوتی ہے، اور خورشید شاہ صاحب سے بھی ہوتی ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب سے تو ہوتی ہی رہتی ہے۔ سو اگر مولانا لدھیانوی سے ملنا بہت بری بات ہے یا اس میں کوئی آئینی قباحت ہے، تو پھر تمام لوگوں کو جو ہے وہ اس ایک پلڑے میں رکھا جائے، آنریبل کورٹ جو ہے وہ اس کو دیکھے اور تمام لوگوں سے پوچھے کہ بھئی آپ اس بندے سے کیوں مل رہے ہیں جو ایک قراردن تنظیم کا سربراہ ہے، اور اس سے پہلے کورٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے بھی پوچھے، دیگر اداروں سے بھی پوچھے جنہوں نے ان کو الیکشن لڑنے دیا، کامیاب ہوا، نوٹیفائی ہوا۔ تو یہ چودھری نثار پہ صرف بجلیاں نہ گرائیں، باقی جو لوگ اس لائن میں کھڑے ہیں ان پہ بھی بجلیاں گرائیں، ان سے بھی ایکسپلین۔ اور اس کا دوسرا پہلو جو چودھری نثار صاحب نے کہا ہے کہ مجھے بڑا دکھ ہوا ہے، میں نے تو کبھی جھوٹ نہیں بولا، میں تو ہمیشہ سچ ہی بولتا ہوں۔ چودھری نثار صاحب آپ بھی ایسا نہ کریں، آپ سچ بولتے ہوں گے لیکن پورا سچ نہیں بولتے، آپ آدھا سچ بولتے ہیں بعض اوقات، اور کچھ چیزیں جو آپ کے سامنے ہوتی ہیں، لوگوں کے کرائمز کی جو رپورٹس ہوتی ہیں آپ کے پاس، آپ ان کو چھپا کے بھی رکھتے ہیں اور کسی برے وقت کے لیے، کسی اچھے وقت کے لیے انہیں استعمال کرنے کے لیے لوگوں کو دھمکیاں بھی دیتی ہیں۔ آپ اتنے ہی سچے سچے ہیں، تو جن کرپٹ لوگوں کی رپورٹیں آپ کے ہاتھوں میں ہیں، آپ کی وزارت کے پاس ہیں، ان کو سنبھال کے نہ رکھیں، ان کو ملک کے وسیع تر مفاد میں ذرا افشا بھی کریں، پھر ہم مانیں گے کہ آپ واقعی حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں اور آپ سچ ہی بولتے ہیں۔ اگر آپ کچھ موقعوں پہ لوگوں کی کرتوتوں کو چھپاتے رہے اور کچھ موقعوں پہ جو ہے وہ بیان کرتے رہے، جب خود پہ بات آئی تو آپ بول پڑے، جب خود پہ بات نہ آئی، ملک کا بے شک بیڑا غرق ہو جائے، تب آپ کو کوئی، آپ کی غیرت کو جو ہے وہ جوش نہیں آتا، تب آپ کو کوئی دکھ نہیں ہوتا۔ تو آپ جتنا آپ کو دکھ ہوا ہے نا اپنی ذات، اسٹیٹ کے حوالے سے بھی دکھ ہونا چاہیے۔ جو لٹیرے جن کو آپ کہتے ہیں میٹر کلرک سے پارلیمنٹ میں کیسے پہنچ گئے اور اربوں پتی کیسے بن گئے، ان کے جو پنڈورے ہیں وہ کھولیں آپ۔ اگر کھولیں گے تو ہم مانیں گے آپ سچ بولتے ہیں، ورنہ یہ کوئی سچ نہیں ہے کہ جب آپ پہ ہاتھ پڑے تو آپ چیخ اٹھیں، اور جب ریاست کے خلاف کوئی کام کرے تو آپ دبا دبا کے لوگوں کی فائلیں رکھیں۔ اس طرح نہ کریں، آپ زیادتی اسٹیٹ کے ساتھ نہ کریں۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم بریک لیتے ہیں۔ اسٹے ٹیونڈ پلیز۔